یہاں پر ایک نقطہ بھی ہے کہ صوفیہ کرام اسی لیے کہتے ہیں کہ زبان سے اتنا ذکر کرو اتنا ذکر کرو اتنا ذکر کرو کہ وہ آہستہ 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 تمہارا قلب ذاکر ہو جائے. اب جو دل ذکر کرے گا, دل کا ایک بار ذکر کرنا, تو اس کی کوئی انتہا نہیں ہے کہ اس کا ثواب کتنا ہے. پھر دل کے ذکر کا گواہ بھی کوئی نہیں, دل کے احوال پر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو مطلع نہیں کیا. بہت سارے ایسے اعمال ہیں کہ جو اعمال قلب ہے, اخلاص ہے, ریاکاری ہے, اس کو کسی کو اطلاع نہیں ہے.